خاتون متصف پنجاب نبیلہ حاکم علی نے ریجنل دفتر میں خواتین کے وراثتی اور جائیداد سے متعلق کیسز کی سماعت کی۔ حکومت پنجاب خواتین کو وراثتی حقوق کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ خاتون متصف خواتین کے گھر، جائیداد اور زمین سے متعلق سارے کیسز کو ترجیح بنیادوں پر حل کرنے کے لیے سرگرم ہیں۔ حکومت پنجاب خواتین کے معاشی استحصال اور خوف و ہراس کے خاتمے کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ خاتون متصف خواتین کو فوری اور فری انصاف کی فراہمی کے لیے 60 دنوں کے اندر کیسز کا فیصلہ کرتی ہے۔ خواتین کو ان کی جائیداد پر قبضہ ہونے کی صورت میں قبضہ شدہ جائیداد کا مارکیٹ ریٹ پر کرایہ ادا کرنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ خواتین کی جائیداد کے کیسز کی سماعت کے دوران وہاڑی کے سفینہ یاسمین نے ایک کنال پلاٹ پر قبضہ و گزار کرانے پر خاتون متصف نبیلہ حاکم علی کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ خاتون متصف پنجاب نبیلہ حاکم علی نے ملتان، خانے وال اور وہاڑی اضلاع سے 16 کیسز کی سماعت کی۔ اس موقع پر ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے کنسلٹنٹ اکرم بھٹی بھی ان کے ہمراہ تھے۔